عشق سرکار میں جو عشق سرکار میں جو جان سے گزر جاتے سرکار میں جو جان سے گزر جاتے ہیں یہ حقیقت ہے کہ وہ لوگ سنور جاتے حقیقت ہے کہ وہ لوگ سنور جا مل کے ذرا آنکھو یہ حقیقت ہے کہ وہ لوگ سنور جا اور یہ نہ سوچو کہ وہ آئیں گے ٹھہریں گے کہاں یہ نہ سوچو کہ وہ آئیں گے تو ٹھہریں گے کہاں ارے وہ تو خوشبو کی طرح ہر دل میں اتر جا ہیں وہ تو خوشبو کی طرح سارے مل کے آنکھو وہ تو خوشبو کی طرح ہر دل میں اتر جا اور گھر سجا کے یہ حضرت انصاری نے کہا گھر سجا کے یہ حضرت انصاری نے کہا کہ میاں دیکھ لیتے ہیں کہ محبوب کدھر جا دیکھ لیتے ہیں کہ محبوب کدھر جاتے ہیں رے دیکھ لیتے ہیں کہ محبوب کدھر جاتے ہیں عشق سر گزر جاتے ہیں یہ حقیقت ہے کہ وہ لوگ سنور جاتے ہیں